أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وَيَوْمَ يُحْشَرُ اور جس دن کے جمع کیے جائیں گے. حشر کے معنی جمع کرنے پہ. وَيَوْمَ يُحْشَرُ یوم منصوب ہے, ظرف ہے, اس کے لیے عامل چاہیے. تو عامل اذکر ہے بھائی, اذکر, اور یاد کیجئے وہ دن جس دن جمع کیے جائیں گے. وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ اور جس دن کے جمع کیے جائیں گے اللہ کے دشمن, إِلَى النَّارِ آگ کی طرف, فَهُمْ يُوزَعُونَ پس وہ روکے جائیں گے, پس وہ, فَهُمْ يُوزَعُونَ پس وہ روکے جائیں گے. جی, تو بعض مفسرین حضرات نے اس کا معنی روکنے کے کیے ہیں. وضع یضع کے معنی روکنے کے ہوتے ہیں, اسی سے مجہول آیا یوزعون, فہم یوزعون پس وہ روکے جائیں گے. اور جس دن اللہ کے دشمن جمع کیے جائیں گے آگ کی طرف, پس وہ روکے جائیں گے. ان کے آگے والوں کو روکا جائے گا یہاں تک کہ پیچھے والے جو ان کے پیچھے آ رہے ہیں اور کفار اور مشرکین, وہ بھی آ کر ان کے ساتھ مل جائیں بھائی, سارے تاکہ اکٹھے ہو جائیں بھائی. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ ان کو روکا جائے گا تاکہ پیچھے والے بھی ان کے ساتھ آ کر مل جائیں. یہ ایک معنی یوزعون کا. بعض نے یوزعون کا معنی یہاں جدا جدا کرنے کے کیے ہیں بھائی. اوزع یوزع کے معنی ہوتے ہیں تقسیم کرنا بھائی, تقسیم کرنا, جدا جدا کرنا. فہم یوزعون پس وہ جدا جدا کیے جائیں گے, یعنی یوں کہیں پس ان کی جماعتیں بنائی جائیں گی, ان کی ٹولیاں بنائی جائیں گی. مختلف قسم کے جرم والے ہوں گے تو ایک قسم والوں کی ٹولیاں اور جماعتیں بنا دی جائیں گی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ اور جس دن کے جمع کیا جائے گا اللہ کے دشمنوں کو آگ کی طرف, فَهُمْ يُوزَعُونَ پس ان کی جماعتیں بنائی جائیں گی. حَتَّى إِذَا مَا جَاءُوهَا یہاں تک کہ جب وہ آ جائیں گے اس کے پاس, یعنی اس آگ کے پاس. ہاں, ضمیر کس کو راجے؟ نار کو بھائی. یہاں تک کہ جب وہ اس آگ کے پاس یعنی جہنم کے پاس آ جائیں گے, شہید علیہم سمعہم و ابصارہم و جلودہم بما کانوا یعملون. شہید علیہم ان پر گواہی دیں گے, سمعہم ان کے کان, وَأَبْصَارُهُمْ اور ان کی آنکھیں, وَجُلُودُهُمْ اور ان کی کھالیں, ان کے چمڑے, ان کی کھالیں, بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وہ اس چیز کی جو وہ عمل کیا کرتے تھے. ان کے کان, ان کی آنکھیں اور ان کی کھالیں جو ہیں, وہ جو عمل کیا کرتے تھے اس پر ان کے خلاف گواہی دیں گے. شہید لہو کا معنی ہوتا ہے کسی کے حق میں گواہی دینا. جب اس کا صلہ لام آئے, لام نفع کے لیے آتا ہے, تو شہید لہو کسی کے حق میں گواہی دینا. اور جب اس کا صلہ علی آئے تو علی ضرر کے لیے ہے, شہید علیہم ان کے خلاف گواہی دیں گے.
حتی اذا ما جاؤوها, یہاں تک کہ جب وہ اس کے پاس آ جائیں گے, شہد علیہم سمعہم و ابصارہم و جلودہم, تو گواہی دیں گے ان کے خلاف ان کے کان اور ان کی آنکھیں اور ان کی کھالیں, بما کانوا یعملون, جو وہ کیا کرتے تھے, ان اعمال کی جو وہ کیا کرتے تھے. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا, اور وہ کہیں گے اپنی کھالوں سے, لما شهدتم علينا, تم نے کیوں ہمارے خلاف گواہی دی, لما شهدتم علينا, تم نے کیوں ہمارے خلاف گواہی دی. قالوا, تو وہ کہیں گے, انطقنا الله الذي انطق كل شيء وهو خلقكم اول مره واليه ترجعون. قالوا, تو وہ کہیں گے, انطقنا الله, ہمیں بلوایا اللہ نے, ہمیں گویائی دی اللہ نے. انطق نطق سے ہے بھائی, نطق کے معنی بولنے کے ہوتے ہیں. قالوا, وہ کہیں گے, انطقنا اللہ, اب ہمیں اللہ نے بلوایا, یہ بلوایا بولنے سے ہے, بولنے سے, بلانے سے نہیں بھائی, ہمیں اللہ نے بلوایا یعنی ہمیں اللہ نے گویائی دی, یہ یوں کہ ہمیں اللہ نے بولنے کی طاقت دی. الذی انطق کل شیء, وہ اللہ جس نے گویائی دی ہر چیز کو, وہو خلقکم اول مرتن, اور اسی نے پیدا کیا تم کو پہلی مرتبہ, وإلیہ ترجعون, اور اسی کی طرف تم لوٹائے جا رہے ہو, وإلیہ ترجعون, اور اسی کی طرف تم لوٹائے جا رہے ہو. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اب دیکھیے, بعض مفسرین حضرات لکھتے ہیں کہ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ تک یہ سارا انہی کا کلام چل رہا ہے, وہ ان کے وہ جو اعضاء جواب میں کہیں گے بھائی, یہ انہی کی بات ہے, وہی کہہ رہے ہیں یہ ساری بات کہ ہمیں اللہ نے بولنے کی طاقت دی, وہ اللہ جس نے بولنے کی طاقت دی ہے ہر چیز کو, یا یوں کہ ہمیں گویائی دی ہے اس اللہ نے جس نے گویائی عطا فرمائی ہے ہر چیز کو. وَهُوَ خَلَقَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ, اور اسی نے پیدا کیا تم کو پہلی مرتبہ, وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اور اسی کی طرف تم لوٹائے جا رہے ہو. تو بعض مفسرین حضرات کیا فرماتے ہیں, یہ سارا انہی کا کلام ہے, جبکہ بعض نے لکھا کہ كُلَّ شَيْءٍ, یہاں پر آ کر ان کی بات ختم ہو گئی, آگے وَهُوَ خَلَقَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, یہ اللہ کا کلام ہے. یہ کیا ہے؟ یہ اللہ کا کلام ہے. اللہ فرما رہے ہیں, وَهُوَ خَلَقَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ, اور اسی نے پیدا کیا تم کو پہلی مرتبہ, وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ اگر ان کا کلام رکھیں تو پھر الیہ ترجعون کا میں نے کیا معنی کیا؟ لوٹائے جا رہے ہو. یہ حشر میں کلام کریں گے نا, میدان حشر میں, تو اسی حال کا صیغہ بنائے اس وقت کا, اسی وقت تم لوٹائے جا رہے ہو. اور اگر یہ اللہ کا کلام ہو تو یہ دنیا والوں کو خطاب کر کے کہا جا رہا ہے, اور ترجمہ پھر کیا ہوگا؟ اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. وما کنتم تستطیرون, وما کنتم, اور نہیں تھے تم, تستطیرون کہ چھپ سکتے, نہیں تھے تم کہ چھپ سکتے, یا نہیں تھے تم کہ چھپ جاتے, ان یشہد علیکم, اس بات سے کہ گواہی دیں تمہارے خلاف, سمعکم, تمہارے کان, ولا ابصارکم, اور تمہاری آنکھیں, ولا جلودکم, اور تمہاری کھالیں, اور تمہاری کھالیں. وما کنتم تستطیرون, اور تم اس بات سے تو چھپ ہی نہیں سکتے تھے کہ ان یشہد علیکم سمعکم, یہ کہ گواہی دیں تمہارے خلاف تمہاری
تمہارے کان اور ولا ابصارکم اور نہ تمہاری آنکھیں ولا جلودکم اور نہ تمہاری کھالیں. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی بھائی کہ اور چیزوں سے تو تم گناہ کرتے ہوئے چھپ جاتے تھے اور سوچتے تھے کہ ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا, کسی کو پتہ ہی نہیں ہمارے اس گناہ کا, لیکن یہ نہیں جانتے کہ اللہ دیکھنے والے ہیں اور تمہارے یہی اعضاء تمہارے خلاف گواہی دینے والے ہیں. اور ان سے تو تم اگر چھپنا چاہتے بھی, چھپ کر بھی جرم کرنا چاہتے تو یہ ممکن ہی نہیں تھا, ان سے تو تم چھپ ہی نہیں سکتے تھے. ولیکن ظننتم لیکن تم نے گمان کیا, ان اللہ لا یعلم کہ اللہ تعالی نہیں جانتے, کثیرا مما تعملون بہت سا وہ جو تم کرتے ہو, بہت سے وہ اعمال جو تم کرتے ہو, تمہارا یہ گمان تھا کہ بے شک اللہ نہیں جانتے بہت سے تمہارے اعمال کو, اللہ تمہارے بہت سے اعمال کو جانتے ہی نہیں, تمہارا یہ گمان تھا. وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَطِرُونَ أَنْ يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ وَلَا جُلُودُكُمْ اور اس بات سے تو تم چھپ ہی نہیں سکتے تھے کہ گواہی دیں تمہارے خلاف تمہارے کان, ولا ابصارکم اور نہ تمہاری آنکھیں, ولا جلودکم اور نہ تمہاری کھالیں. ولیکن ظننتم لیکن تم نے یہ گمان کیا کہ ان اللہ لا یعلم کثیرا مما تعملون کہ اللہ نہیں جانتے تمہارے بہت سے اعمال کو. وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ اور یہ تمہارا وہ گمان جو تم کرتے تھے اپنے پروردگار کے بارے میں, اَرْدَاكُمْ اس نے تمہیں تباہ کیا, اس نے تمہیں برباد کیا. فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ پس ہو گئے تم مِنَ الْخَاسِرِينَ خسارہ اٹھانے والوں میں سے, نقصان اٹھانے والوں میں سے. وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ ترکیب یاد رکھیے بھائی, وَذَلِكُمْ یہ مبتدا ہے بھائی, ظَنُّكُمْ یہ اس سے بدل ہے بھائی, بدل یہ اس کی خبر نہیں ہے بلکہ یہ اس سے بدل ہے. الذی یہ صفت ہے اس بدل ظنکم کی بھائی, اور ارداکم یہ خبر ہے بھائی, اس نے ذالکم ارداکم اس نے تمہیں تباہ کیا, کس نے؟ یہ جو تم گمان کرتے تھے اپنے پروردگار کے بارے میں کہ اس کو تو ہمارے اعمال کا پتہ ہی نہیں ہے, کوئی بھی ہمیں اس وقت دیکھنے والا نہیں ہے, معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ اور یہ تمہارا وہ گمان جو تم کرتے تھے اپنے پروردگار کے بارے میں, اسی نے تم کو تباہ کیا, اسی نے تم کو ہلاک کیا. اردا یردی کے معنی ہلاک کرنے, تباہ کرنا, برباد کرنا. أَرْدَاكُمْ اسی نے تم کو تباہ کیا. فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ پس ہو گئے تم نقصان اٹھانے والوں میں سے. فَإِن يَصْبِرُوا فَالنَّارُ مَثْوًى لَّهُمْ پس اگر یہ صبر بھی کریں, فَالنَّارُ مَثْوًى لَّهُمْ تو آگ ہی ان کا ٹھکانہ ہے, مَثْوَى ٹھکانہ بھائی. فَإِن يَصْبِرُوا پس اگر یہ صبر کریں, فَالنَّارُ مَثْوًى لَّهُمْ تو بھی آگ ان کا ٹھکانہ ہے, تب بھی آگ ان کا ٹھکانہ ہے. وَإِن يَسْتَعْتِبُوا فَمَا هُمْ مِنَ الْمُعْتَبِينَ وَإِن يَسْتَعْتِبُوا استعتبق سین طلب کے لیے ہے اور یہ عُتْبَى سے ہے, عُتْبَى عُتْبَى کے معنی رضامندی خوشنودی, عُتْبَى کے کیا معنی؟ رضامندی اور خوشنودی. تو استعتبا کا کیا معنی ہوا؟ رضامندی کو طلب کرنا, رضامندی کو چاہنا, خوشنودی کو چاہنا.
اور مراد ہے اللہ کی خوشنودی، اللہ کی رضا مندی. وَإِن يَسْتَعْتِبُوا، اور اگر یہ خوشنودی کو طلب کریں، رضامندی کو طلب کریں، کس کی رضامندی؟ اللہ کی. فَمَا هُم مِنَ الْمُعْتَبِينَ، پس نہیں ہے یہ ان میں سے جن کی خوشنودی یا منانے کو قبول کیا جائے، جن کے منانے کو قبول کیا جائے. معتبین، اعتب یعتب کے معنی ہوتے ہیں دوسرے کی ناراضگی کو دور کرنا، دوسرے کی ناراضگی اور خفگی کو دور کرنا، یعنی اس کو راضی کر لینا، یعنی اس کو راضی کر لینا. فما ہم من المعتبین، پس نہیں ہے یہ ان میں سے جو معتبین ہیں، جن کے راضی کرنے کو قبول کر لیا جائے، جن کے منانے کو قبول کر لیا جائے. بھائی کن سے راضی ہو جائے؟ معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ فَإِن يَصْبِرُوا فَالنَّارُ مَثْوًى لَّهُمْ، پس اگر یہ صبر کریں تو تب بھی آگ ان کا ٹھکانہ ہے. وَإِن يَسْتَعْتِبُوا، اور اگر یہ رضامندی چاہیں تو بھی. فَمَا هُم مِّنَ الْمُعْتَبِينَ، یہ نہیں ہے ان میں سے کہ ان کے راضی کرنے کو قبول کیا جائے. ترجمہ سمجھ میں آیا؟ یا اور دوسرا ترجمہ اور واضح کر لیں بھائی. وَإِن يَسْتَعْتِبُوا، اور اگر یہ معذرت کرنا چاہیں تو. فَمَا هُم مِّنَ الْمُعْتَبِينَ، تو نہیں ہے یہ ان میں سے جن کی معذرت کو قبول کیا جائے. اگر یہ معذرت کرنا چاہیں تو بھی یہ ان میں سے نہیں ہے جن کی معذرت کو قبول کیا جائے اور ان سے راضی ہوا جائے. ترجمہ آپ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ فَإِن يَصْبِرُوا فَالنَّارُ مَثْوًى لَّهُمْ، پس اگر یہ صبر کریں تب بھی آگ ان کا ٹھکانہ ہے. وَإِن يَسْتَعْتِبُوا فَمَا هُم مِّنَ الْمُعْتَبِينَ، اور اگر یہ معذرت کریں تو بھی یہ نہیں ہے ان میں سے کہ جن کی معذرت قبول کی جائے. وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ، قَيَّضَ کے معنی مقرر کرنے کے، مقرر کرنا. وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ، اور مقرر کر دیے ہم نے ان کے لیے قُرَنَاءَ. قُرَنَاء جمع ہے قرین کی، قرین کہتے ہیں ساتھی بھائی، ساتھ رہنے والا. اللہ فرما رہے ہیں وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ، اور ہم نے مقرر کر دیے تھے ان کے ساتھ، ان کے ساتھی، ہم نے ان کے ساتھ کچھ ساتھ رہنے والے مقرر کر دیے تھے. وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ، اور ہم نے مقرر کر دیے تھے ان کے ساتھ کچھ ساتھی، ان کے ساتھ کچھ ساتھی مقرر کر دیے تھے. مراد شیاطین ہیں بھائی. کیا مراد ہیں؟ شیاطین مراد ہیں، کہ دنیا میں ہم نے ان کے ساتھ کچھ ساتھی مقرر کر دیے تھے، یعنی شیاطین، جو ان کو ان کے برے اعمال خوشنما کر کے دکھاتے تھے. اور یہ جو ان کے ساتھ، یاد رکھیے، جو شیاطین مقرر کیے گئے، یہ بھی ان کے اپنے اعمال کا نتیجہ تھا بھائی. کس کا نتیجہ تھا؟ اپنے اعمال کا نتیجہ تھا کہ انہوں نے خود ہی برے راستے کو اختیار کیا، برے راستے پر چلے، توحید کا انکار کیا، تو اللہ نے بھی ان کے ساتھ شیاطین مقرر فرما دیے، جو ان کو ہر غلط بات مزین کر کے، خوشنما کر کے دکھاتے تھے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ، اور ہم نے مقرر کر دیے ان کے ساتھ کچھ ساتھی. فَزَيَّنُوا لَهُمْ، پس انہوں نے مزین کیا، خوشنما بنایا ان کے لیے. مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ، وہ جو ان کے سامنے تھا. وَمَا خَلْفَهُمْ، اور وہ جو ان کے پیچھے تھا. انہوں نے ان کے سامنے کے اعمال اور پیچھے کے اعمال ان کو ان کے لیے خوشنما بنایا، خوشنما کر کے دکھایا. فَزَيَّنُوا لَهُمْ، پس انہوں نے مزین کیا ان کے لیے. مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ، وہ عمل جو ان کے سامنے تھے اور جو پیچھے تھے. سامنے تھے یعنی جو ابھی کرنے والے تھے، جن کا ان کا ارادہ تھا. وَمَا خَلْفَهُمْ، اور جو پیچھے کیے، جو کر دیے ماضی میں بھائی،
وہ ان کو ان کے سارے عمل جو کر چکے تھے یا جو کرنے والے تھے وہ سب کیا کیے, وہ مزین کر کے ان کو دکھاتے خوشنما بنا کر. پس فزینوا لهم ما بین ایدیہم, پس انہوں نے مزین کیا ان کے لیے ان کے آگے کے جو عمل تھے اور ان کے پیچھے کے جو عمل تھے. وحق علیہم القول فی امم قد خلت من قبلہم من الجن والانس, وحق علیہم القول, اور ثابت ہو گئی ان پر وہ بات, ثابت ہو گئی ان پر وہ بات وہ جو اللہ نے فرمایا تھا, لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. وَحَقَّ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ, اور ثابت ہو گیا ان پر وہ قول, فی اُمَمٍ, جماعتوں میں سے, قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمْ, جو گزری ان سے پہلے, مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ, جن اور انسانوں میں سے. وحق عليهم القول, اور برحق ہو گیا ان پر وہ قول, فی امم, امم جمع ہے امت کی, جماعتوں میں سے, قد خلت من قبلهم, جو گزری ان سے پہلے, من الجن والانس, جنات اور انسانوں میں سے. اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے ان کے ساتھ رہنے والے کچھ مقرر کر دیے جنہوں نے ان کے لیے ان کے آگے کے اور پیچھے کے عمل مزین کر کے دکھائے, اور ان پر وہ قول, وہ ہماری وہ بات ثابت ہو گئی. ان جماعتوں میں سے امم, ان جماعتوں میں سے, ان امتوں میں سے جو اس سے پہلے گزر چکی تھی انسان اور جنات میں سے, یعنی انسانوں اور جنات میں سے جو امتیں پہلے گزر چکی تھیں اور ان پر یہ بات ثابت ہو چکی تھی, لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ, وہ جماعتیں انسانوں اور جنات میں سے جو پہلے گزر چکے اور ان پر یہ بات ثابت ہو چکی, انہی میں سے ان پر بھی یہ بات وہ ثابت ہو گئی. بھائی جو بات ان پر ثابت ہوئی تھی وہ ان پر بھی ثابت ہو گئی. وحق علیہم القول فی امم قد خلت من قبلہم من الجن والانس, اور ثابت ہو گئی ان پر وہ بات امت, جماعتوں میں سے جو گزر چکی تھی ان سے پہلے, جن اور انس میں سے, ان جماعتوں میں سے ان پر بھی بات ثابت ہو گئی جو اس سے پہلے گزر چکی تھی جن اور انس میں سے. انہم کانوا خاسرین, یقیناً وہ نقصان اٹھانے والے تھے. وقال الذین کفروا لا تسمعوا لہذا القرآن, اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا, لا تسمعوا لہذا القرآن, کہ نہ سنو تم اس قرآن کو. قرآن کی تاثیر بہت زیادہ تھی بھائی, تو کفار اور مشرکین نے آپس میں کیا مشورہ کیا کہ جو قرآن سنتا ہے وہ تو ہمیں چھوڑ کر ان مومنین ہی کے ساتھ جا ملتا ہے, تو آپس میں مشورہ کیا کہ قرآن اگر جس وقت یہ پیغمبر قرآن سنائے تو سنو ہی نہ اس کو. وقال الذین کفروا لا تسمعوا لہذا القرآن, اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا کہ نہ سنو اس قرآن کو, والغو فیہ, اور اس میں شور مچاؤ, والغو فیہ, اور اس میں شور مچاؤ, غل مچاؤ. لغا یلغو کے معنی ہوتے ہیں بےہودہ کلام کرنا, بیکار بات کرنا, تو اس میں بیکار باتیں کرو یعنی خوب شور مچاؤ. لعلکم تغلبون, تاکہ تم غالب رہو, تاکہ تم غالب رہو, یا شاید کہ تم غالب رہو. اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا, لا تسمعوا لہذا القرآن, کہ اس قرآن کو نہ سنو, والغو فیہ, اور اس میں شور مچاؤ. بعضوں نے بھائی لغائے الغو کا کیا معنی ہوتے ہیں, بےہودہ کلام کرنا, چنانچہ اسی لیے بعض نے ترجمہ کیا والغو فیہ, اور اس میں بک بک کرو. لعلکم تغلبون, شاید کہ تم غالب رہو.
فَلَنُذِيقَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا عَذَابًا شَدِيدًا، پس البتہ ہم ضرور چکھائیں گے ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا، عذابًا شدیدًا سخت عذاب، وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ اور البتہ ہم ضرور بدلہ دیں گے، أَسْوَأَ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ وہ بدترین عمل جو وہ کیا کرتے تھے، اور البتہ ہم ضرور بدلہ دیں گے، أَسْوَأَ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ وہ بدترین عمل جو کیا کرتے تھے، وہ برے سے برے عمل جو کرتے تھے ہم ان کا بدلہ ان سب کا بدلہ ضرور بھی ضرور دیں گے۔ معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ ذَلِكَ جَزَاءُ أَعْدَاءِ اللَّهِ النَّارُ یہ بدلہ ہے اللہ کے دشمنوں کا، النار یعنی کہ آگ، النار یہ بدل ہے، یہ بدل ہے جزا سے بھائی، یہ کس سے بدل ہے؟ جزا سے۔ ذالک جزاء اعداء اللہ یہ بدلہ ہے اللہ کے دشمنوں کا یعنی کہ آگ، لہم فیہا دار الخلد ان کے لیے اس آگ میں دار الخلد ہمیشگی کا گھر ہے، ہمیشہ رہنے کا گھر ہے، لہم فیہا دار الخلد ان کے لیے اس آگ میں ہمیشہ رہنے کا گھر ہے یعنی اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، جزاء بما کانوا بآیاتنا یجحدون جزاء بطور بدلہ کے جو وہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے تھے۔ جزاء بطور بدلہ کے، یہ مفعول مطلق ہے فعل محذوف کے لیے بھائی، یجزون جزاء، یجزون جزاء تو ان کو بدلہ دیا جائے گا وہ جو ہماری آیتوں کا انکار کرتے تھے۔ وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين اور کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، ربنا اے ہمارے پروردگار، أرنا أرنا ہمیں آپ دکھائیے، أرى يوري دکھانا دکھانا، وہ کہیں گے ارینا امر ہے امر۔ وقال الذین کفروا اور کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، ربنا اے ہمارے پروردگار، ارینا الذین آپ ہمیں دکھائیے وہ دو، آپ ہمیں دکھا دیجئے وہ دو، اضلانا جن دونوں نے ہمیں گمراہ کیا، اضلا تثنیہ کا صیغہ ہے بھائی، کہ اے اللہ آپ ہمیں دکھائیے وہ دو جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا، من الجن والانس جن اور انس میں سے، جن اور انسانوں میں سے، تو یہ من الجن والانس یہ بیان ہے اللذین کا، اے اللہ آپ ہمیں دکھائیے وہ دو کون، یعنی جنات اور انسان، جن اور انسان جنہوں نے جن دونوں نے ہمیں گمراہ کیا بھائی۔ جنات سے تو وہی شیاطین مراد ہیں جو ان کے اعمال انہیں خوشنما کر کے دکھاتے تھے، اور انسانوں سے مراد وہ انسان جو انہیں برے برے مشورے دیتے اور برے راستے پر ان کے وہ ساتھی جو ان کو چلاتے تھے برے راستے پر بھائی۔ تو یہ من الجن والانس کس کا بیان ہے؟ اللذین، اللذین تثنیہ ہے بھائی، تو اس کو اسی کی جگہ پر لے آئیں بھائی با محاورہ ترجمہ کرنے کے لیے، اللہ ذہنی کی جگہ کیا لے آئیں، جن اور ان، دیکھیے ترجمہ، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا کہ اے ہمارے پروردگار ہمیں وہ دو جن و ان دکھا دیجئے، اولانا جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا، ہمیں وہ جن اور انسان دکھائی، وہ دو جن اور انسان دکھائیے جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا، نجعلہما تحت اقدامنا، نجعلہما، نجعل یہ مجزوم کیوں ہے بھائی فعل مضارے، یہ فعل مضارے مجزوم کیوں ہے؟ شاباش، یہ جواب امر ہے، ارینا امر آیا تھا پیچھے،
اور میں نے بتلایا تھا چھ چیزوں کے بعد اگر فعل مضارع آئے تو وہ مجزوم ہوگا بشرطے کہ اس فعل مضارع پر فا یا واو داخل نہ ہو، اور اگر فا یا واو داخل ہو تو وہ منصوب ہوگا اور وہاں ان مقدر ہوگا. نجعلہما تحت اقدامینا، ہم تاکہ ہم کر دیں ان کو تحت اقدامینا اپنے پاؤں تلے اپنے قدموں تلے، لیکونا تاکہ وہ دونوں ہو جائیں من الاسفلین نیچے والوں میں سے. اے اللہ ہمیں وہ دو جن اور انسان دکھائیے جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا تاکہ ہم ان کو اپنے قدموں تلے کر دیں، یعنی اپنے پاؤں تلے روند ڈالیں، اپنے پاؤں تلے ان کو روند ڈالے. لیکونا من الاسفلین تاکہ وہ دو ہو جائیں من الاسفلین نیچے والوں میں سے، یعنی ذلیلوں میں سے ذلت والوں میں سے. نجعلہما تحت اقدامینا تاکہ ہم ان کو روند ڈالیں اپنے قدموں تلے، لیکونا من الاسفلین تاکہ وہ ہو جائیں ذلیلوں میں سے ذلت والوں میں سے. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا پروردگار اللہ ہے، ثم استقاموا پھر ثابت قدم رہے، تتنزل علیہم الملائکۃ ان پر نازل ہوتے ہیں فرشتے، اللہ تخافوا کہ تم خوف نہ کرو، تم ڈرو مت، ولا تحزنوا اور تم غم نہ کھاؤ، تم غمگین نہ ہو، وابشروا بالجنت اور تم خوشخبری قبول کرو، بالجنت اس جنت کی، التی کنتم توعدون جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا. اللہ فرما رہے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کہا ہمارا پروردگار اللہ ہے پھر اس پر ثابت قدم رہے، ان پر فرشتے اترتے ہیں، یعنی موت کے وقت، کس وقت؟ موت کے وقت فرشتے ان پر اترتے ہیں اور ان کو تسلی دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ڈرو مت اور غم نہ کھاؤ اور اس جنت کی خوشخبری قبول کرو جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا، تمہیں اب گھبرانے کی ضرورت نہیں، دنیا کے غم اور تکلیفیں اور پریشانیاں رہ گئیں، آگے اب خوشیاں ہی خوشیاں ہیں جو کبھی بھی ختم ہونے والی نہیں ہیں. معنی سمجھ میں آ گیا؟ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا پروردگار اللہ ہے، ثم استقاموا پھر ثابت قدم رہے، تتنزل علیہم الملائکۃ ان پر نازل ہوتے ہیں فرشتے، اللہ تخافو یہ کہ تم ڈرو مت، ولا تحزنو اور غمگین نہ ہو، وابشروا بالجنتی اور تم خوشخبری قبول کرو اس جنت کی، التی کنتم توعدون جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا، نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرة، ہم تمہارے دوست ہیں دنیاوی زندگی میں اور اخروی اور آخرت میں، ہم تمہارے دوست تھے دنیاوی زندگی میں وفی الآخرتی اور آخرت میں بھی ہوں گے، ہم تمہارے رفیق تھے. یوں کر لیں ترجمہ، نحن اولیاؤکم ہم تمہارے رفیق ہیں، فی الحیات الدنیا وفی الآخرتی دنیاوی زندگی میں اور آخرت میں، دنیاوی زندگی میں بھی ہم تمہارے رفیق تھے اور آخرت میں بھی ہم تمہارے رفیق ہوں گے، دنیا میں بھی ہم تمہارے ساتھ ہوتے تھے، تمہاری حفاظت کرتے تھے اور نیکی کی طرف تمہیں متوجہ کرتے تھے، اور آخرت میں بھی ہم تمہارے ساتھ ہیں. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ اور تمہارے لیے ہوگا فیہا اس جنت میں، مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ جو چاہیں گے تمہارے نفس، تمہارے لیے جنت میں وہ ہے جس کو تمہارے نفس چاہتے ہیں، یا تمہارے لیے جنت میں وہ ہوگا جس کو تمہارے نفس چاہیں گے، جو بھی تمہارے نفس خواہش کریں گے وہ سب کچھ تمہیں جنت میں ملے گا. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ اور تمہارے لیے اس جنت میں وہ ہوگا تشتہی انفسکم جو تمہارے نفس چاہیں گے، اشتہا کا معنی چاہنے کے. وَلَكُمْ فِيهَا اور تمہارے لیے اس جنت میں
وہ ہوگا ما تدعونا جو تم مانگو گے, اور تمہارے لیے اس جنت میں وہ ہوگا جو تم مانگو گے, یعنی اس جنت میں جو تمہارے جی چاہیں گے اور جو کچھ تم طلب کرو گے وہ سب کچھ تمہیں ملے گا, وہ سب کچھ تمہیں ملے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ والد صاحب رحمہ اللہ ترمذی شریف جب پڑھایا کرتے تو طلبا سے کہتے تھے کہ مولانا ہم تمہیں یہاں بھی ترمذی پڑھا رہے ہیں, ہم تمہیں جنت میں بھی ترمذی پڑھائیں گے. یہ ان کا عام جملہ اکثر طلبا سے بطور خوش طبعی کے یہ ہمیشہ فرماتے بھائی کہ ہم تمہیں یہاں بھی ترمذی پڑھا رہے ہیں اور انشاءاللہ جنت میں بھی ہم آپ کو ترمذی پڑھائیں گے. اور پھر بعض اوقات یہ دلیل ذکر کرتے کہ اللہ فرماتے ہیں جو تمہارے جی چاہیں گے اور جس چیز کو مانگو گے وہ تمہیں ملے گا. تو ہم اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ اسی طرح اولیاء کی جماعت نصیب فرما کہ اسی طرح پھر اور دنیا کی طرح میں ان کو پیغمبر کا کلام سناؤں. تو ہم پڑھائیں گے اور آپ پڑھیں گے بھائی جنت میں انشاءاللہ. نزلا من غفور الرحیم, بطور مہمان نوازی کے. نزلا یہ حال ہے ما تدعون سے. نزلا بطور مہمان نوازی کے, من غفور الرحیم بہت بخشنے والے نہایت رحم کرنے والے کی طرف سے. بطور مہمان نوازی کے یہ یوں کہ یہ مہمان نوازی ہوگی بخشنے والے رحم کرنے والے کی طرف سے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یہ مہمان نوازی ہوگی بخشنے والے رحم کرنے والے کی طرف سے. اور اگر لفظی ترجمہ کرنا چاہتے ہیں وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدْعُونَ نُزُلًا مِّن غَفُورِ الرَّحِيمِ, اور تمہارے لیے اس جنت میں وہ ہوگا جو تم مانگو گے بطور مہمان نوازی کے بخشنے والے رحم کرنے والے کے. بھائی دنیا کے اندر کسی کے پاس کوئی مہمان آتا ہے تو اس کی بہتر سے بہتر خدمت کی کوشش کرتا ہے اور اچھی سے اچھی چیز اس کو دیتا ہے کہ اس کو ذرہ بھر بھی تکلیف نہ پہنچے. بھائی جتنے جس کے پاس اسباب ہوتے ہیں وہ اسی قدر اس کا زیادہ خیال رکھتا ہے. اور یہاں پر اللہ فرما رہے ہیں یہ جنت ہماری طرف سے بطور مہمان نوازی کے ہے. اندازہ لگائیے جب خالق ارض و سما جو ہیں وہ میزبان ہوں اور آپ سب مہمان ہوں تو کس قدر نعمتوں کی بارش ہوگی وہاں پر, آپ تصور نہیں کر سکتے بھائی, تصور نہیں کر سکتے. اور دنیا کے اندر مہمان بھائی چند دن رہے تو میزبان تنگ آ جاتے ہیں عموماً بھائی, لیکن وہ ارحم الراحمین کی طرف سے مہمان نوازی ہوگی کہ وہاں پر اول دن سے لے کر ابد الآباد تک اسی طرح اکرام ہوتا رہے گا ہمیشہ ہمیشہ, پھر اس کے بعد اس میں کوئی کمی یا اختتام نہیں بھائی. چلیے بس بھائی, هذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.